حدیث کیا ہے اور اس کی ضرورت کیا ہے، حدیث کی اہمیت کیا ہے، اس کو سمجھنے سے پہلے آپ صاحب حدیث کو سمجھیں. یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم، کہ اے ایمان والو تم اطاعت کرو اللہ تعالیٰ کی اور اطاعت کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، ورنہ اپنے اعمال کو ضائع اور برباد نہ کرو. ہر وہ عمل، ہر وہ کوشش جو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق نہ ہو وہ باطل سمجھی جائے. درس حدیث شیخ عبد الحادی مدنی، سیرت طیبہ کی پرنور نشست، روزانہ شام 6:30 بجے اور ہر صبح 10:30 بجے مرسی ٹی وی پر.